वज़ीर आला KP की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास, सिविल और अस्करी हुकाम की शिरकत। कुरम में कशीदगी के खात्मे और पायदार अमन के लिए अहम फैसले मुतवक्के। सूबे और ज़म अजला की सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। इजलास से कबल वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अली अमीन गंडापुर से मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा, कुरम में क़याम अमन अव्वलीन तरजीह है। स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से इक़दाम की ज़रूरत है। सूबे में कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस्तेदाद कार बढ़ाने में ताउन करेंगे। दोनों रहनुमाओं ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी इदारों के शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। अली अमीन गंडापुर बोले, शोहदा की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। दहशत गर्दी के अफरीद का मिलकर मुकाबला करेंगे। फैसिलिटेटर्स ऑफ डायलॉग बिटवीन गवर्नमेंट एंड ऑपोजिशन को ज्यादा फरोग दें। हमें सियासत को एम्फेसिस करना चाहिए इश्यूज के ऊपर और सिर्फ जातियात को डिस्करेज करें, जो करते भी हैं और इंशाल्लाह और करें। तामीरी मुज़ाकरात हो, इख्तलाफ राय की भी इज्जत की जाए। तमाम असम्बलियों के स्पीकर हुकूमत और अपोजिशन के मुज़ाकरात में सहूलत कारी को फरोग दें। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक कहते हैं, स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस के बाद हम पर पार्लियामान को ज्यादा फाल बनाने की जिम्मेदारी बढ़ गई है। स्पीकर्स पार्टी न बने, जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करें। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गैलानी का कहना है, पार्लियामेंट में वज़रा की अदम दिलचस्पी पर वज़ीर आज़म को एक्शन लेना पड़ेगा। वज़रा नहीं आएंगे तो हम फ्लोर ऑपोजिशन को दे देंगे। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक 8 सदूर ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी। 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार देने की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया, 26वीं आईनी तरमीम अदलिया की आज़ादी से मुतसादिम है। तरमीम के नतीजे में होने वाले तमाम इक़दामात हतमी फैसले तक मुअत्तल किए जाएं। GHQ हमला केस में फर्द जुर्म की कार्रवाई के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। प्रोसिक्यूशन और PTI वकला के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला। वकला सफाई ने कहा, प्रोसिक्यूशन की जानिब से बार बार रोजाना की बुनियाद पर समाअत का कहा जा रहा है। दीगर मुकदमात की समाअत रोजाना क्यों नहीं हो रही? ये चाहते हैं तमाम मुकदमात की समाअत रोककर GHQ हमला केस में फैसला हो जाए। बानी PTI और फवाद चौधरी की जानिब से दरखास्तें दायर की गई हैं। मौलाना फजल रहमान आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर इत्तेहाद तंजीमात मदारिस का मौक़िफ़ सामने रखेंगे। मौलाना फजल रहमान की वफाकुल मदारिस के जिम्मेदारों से रात गए मुशावरत। मुफ्ती तकी उस्मानी से भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने नई तजावीज़ दी तो मौलाना इत्तेहाद तंजीमात मदारिस से मुशावरत के लिए फिर रुजू करेंगे। सियासतदानों को हटाकर ठेकेदार मुसल्लत कर दिए गए। पूरी सियासत झूठ पर चला रहे हैं। कितने दिन तक झूठ की सियासत करेंगे? ये हुकूमत चल ही नहीं रही। मुल्क में दहशत गर्दी है और हुक्मरान कमरों में बैठकर बयानात दे रहे हैं। हुर्रों के रूहानी पेशवा पीर साहब पगारा की औस्ता मोहम्मद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बलोचिस्तान की हालत देखकर बहुत दुख हुआ। सिंध को अपने हिस्से का पानी नहीं दिया जा रहा तो बलोचिस्तान को कहां से मिलेगा? बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज लियारी में दाखिले का तनाज़ा। सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंच ने दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया। जस्टिस KK आगा ने रिमार्क्स दिए, अदालत दरख्वास्त का मेरिट पर फैसला करना चाहती है। अगर दाखिले मुकर्ररा कोटे से ज़ायद हुए तो बाद में मसाइल होंगे। हम ऐसी कोई रिवायत कायम नहीं करना चाहते। गवादर HBL PSL प्लेयर ड्राफ्ट की मेजबानी करेगा। तकरीब 11 जनवरी को मुनक़िद होगी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं, गवादर में मेजबानी का मकसद सकाफती अहमियत को उजागर करना है। सलमान नसीर ने कहा, इक़दाम PSL को पाकिस्तान के कोने कोने तक फैलाने की अक्कासी करता है। गवादर में तकरीब होना पाकिस्तान के खूबसूरती को दुनिया के सामने दिखाने के अज़्म का अक्कास है। हम इनको सजाए मौत दिलाने के लिए हाई कोर्ट जाएंगे, हाई कोर्ट के दरवाजे खटखटाएंगे। जब तक इनको सजाए मौत नहीं आती हम कानून का रास्ता नहीं छोड़ेंगे। JUI रहनुमा खालिद महमूद सोमरो कत्ल केस में नामजद तमाम 6 मुल्ज़िमान पर जुर्म साबित।
مسکر کی انسداد دہشت گردی عدالت نے مجرمان کو 2 مرتبہ عمر قید اور جرمانے کی سزا سنا دی۔ مجرموں میں حنیف سارنگ، مشتاق مہر، دریا خان، لطف جمالی اور الطاف جمالی شامل۔ خالد محمود سومرو کو نومبر 2014 میں قتل کیا گیا تھا۔ راشد محمود سومرو کہتے ہیں ہمیں ادھورا انصاف ملا ہے، مجرموں کو پھانسی کی سزا دلوانے کے لیے ہائی کورٹ جائیں گے۔ گجرات کے ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس لینے کا الزام۔ لاہور کی احتساب عدالت نے محمد خان بھٹی سمیت پیش ہونے والے تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی۔ پرویز الہی کو فرد جرم کے لیے 7 جنوری کو طلب کر لیا۔ دوران سماعت وکیل نے بتایا پرویز الہی کل شام باتھ روم میں پھسل گئے تھے، کمر اور ٹخنے پر چوٹ آئی ہے۔ پروسیکیوٹر نے جج کی طرف دیکھ کر کہا آپ ہی بتلائیں کہ میں بتلاؤں کیا۔ یہ فرد جرم سے بچنے کے لیے ہر تاریخ پر میڈیکل پیش کر دیتے ہیں۔ جج نے ریمارکس دیے پرویز الہی پر پھر کسی دن فرد جرم عائد کر دیں گے۔ کراچی میں جام صادق پل پر کھڑا ٹریلر اور اسٹریٹ لائٹ کی بندش ایک اور حادثے کا سبب بن گئے۔ باپ بیٹا جاں بحق، تیز رفتار موٹر سائیکل پل پر کھڑے ٹریلر سے ٹکرائی، خاتون محفوظ رہیں۔ پولیس کے مطابق ڈرائیور ٹریلر خراب ہونے پر لاک لگا کر چلا گیا تھا۔ تیز رفتار بائک اندھیرے کے باعث ٹریلر میں جا لگی۔ کراچی میں اس وقت بہت میگا پروجیکٹ چل رہا ہے، وہاں پہ یہ بلڈنگ مٹیریل چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ سارا دن کام بند ہو اور رات کو شروع ہو، اور یہ اگر ڈمپر ڈرائیور ہے تو ان کی یہ ذمہ داری ہے ایک لمیٹڈ اسپیڈ جو ان کے لیے ہے وہ مینٹین کریں۔ جہاں پہ سڑکیں خراب ہیں وہاں پہ KMC کی انتظامیہ کوشش کر رہی ہے کہ جی وہ سڑکوں کو ٹھیک کریں۔ ہمارے پاس ڈرائیونگ لائسنس کا اجرا بہت آسان ہے، فٹنس کا جو میکینزم ہے وہ بھی کوئی خاص نہیں ہے۔ کراچی میں تعمیراتی کام ہو رہے ہیں، ڈمپر سے تعمیراتی سامان کی ترسیل ہوتی ہے۔ ڈمپر ڈرائیورز تیز رفتاری سے گریز کریں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کہتے ہیں KMC کوشش کر رہی ہے خراب سڑکیں جلد تعمیر کرے۔ شہر میں بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی شروع ہو گئی۔ کم عمر ڈرائیورز کے خلاف بھی ایکشن لیا جا رہا ہے۔ گاڑیوں کی فٹنس پر بھی سختی سے عمل کرایا جائے گا۔ NA48 اسلام آباد سے PTI کے امیدوار علی بخاری کی درخواست پر بھی حکم امتناع جاری۔ ہائی کورٹ نے NA47 کے بعد NA48 میں بھی الیکشن ٹریبیونل کی کارروائی روکنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کہا NA46 کی حد تک ٹریبیونل کارروائی جاری رکھ سکتا ہے۔ علی بخاری نے راجہ خرم شہزاد کی کامیابی اور نئے الیکشن ٹریبیونل کی تعیناتی کو چیلنج کر رکھا ہے۔ پاکستان نے جنوبی افریقہ کو دوسرے ون ڈے میں 81 رنز سے شکست دے دی۔ سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری۔ 330 رنز کے تعاقب میں میزبان ٹیم 248 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی۔ کلاسن 97 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ شاہین آفریدی 4، نسیم شاہ 3 اور ابرار کے 2 شکار۔ کپتان محمد رضوان 80 اور بابر اعظم نے 73 رنز بنائے۔ کامران غلام نے 32 گیندوں پر 63 رنز کی اننگ کھیلی۔ سیریز کے تمام میچ اے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ کامران غلام 63 رنز کی جارحانہ اننگز پر پلیئر آف دا میچ قرار۔ کہا اپنی پرفارمنس کی بے حد خوشی، زیادہ خوشی اس بات کی ہے ٹیم سیریز جیت گئی۔ کپتان محمد رضوان نے کہا پوری ٹیم نے زبردست کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ سائم نے اچھا آغاز دیا، بابر کے ساتھ شراکت عمدہ رہی۔ کامران غلام کی اننگز نے جنوبی افریقہ کو میچ سے دور کر دیا۔ پروٹیاز کپتان بولے لگ رہا تھا میچ ہمارے ہاتھ میں ہے مگر وکٹیں گرتی رہیں۔ جیتنے کے لیے ہمیں اپنی بیٹنگ میں تسلسل لانا ہوگا۔ ملک کے بالائی علاقے اور شمالی بلوچستان یکبستہ ہواؤں کی لپیٹ میں۔ اسکردو میں درجہ حرارت -12، قلات -7، کوئٹہ زیارت میں -6، چترال دیر کالام میں -5 تک گر گیا۔ سرد موسم نے اسلام آباد کا پارہ -1 ڈگری تک پہنچا دیا۔ لاہور میں درجہ حرارت 5 اور کراچی میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ رپورٹ کیا گیا۔ امریکہ نے ایران میں حکومت کی تبدیلی کی کوششوں کا اعتراف کر لیا۔ واشنگٹن کی 20 سال پر محیط کوششیں ناکام ثابت ہوئیں۔ نیو یارک میں خارجہ تعلقات کے اجلاس سے خطاب میں امریکی وزیر خارجہ ٹونی بلنکن نے کہا
2 دہائیوں میں واشنگٹن نے ایران میں حکومت تبدیلی کی کوششیں کی. واشنگٹن نے ایرانی معاشرے کو ابھارنے کی کوشش کی تھی. ٹرمپ انتظامیہ کو ایران کو بم بنانے سے روکنے کے لیے مذاکرات کرنا ہوں گے. نائجیریا کے اسکول میلے میں بھگدڑ مچنے سے 35 بچے جاں بحق اور 6 شدید زخمی ہو گئے. اسکول انتظامیہ نے 5000 بچوں کے لیے کھانے اور تحائف کا اعلان کیا تھا. تقریب میں 8000 افراد پہنچنے پر بھگدڑ مچی. پولیس نے 8 افراد کو حراست میں لے لیا. چیمپئنز T20 کپ میں آج 2 میچ کھیلے جا رہے ہیں. پہلے میچ میں اسٹیلینز اور ماخوذ مد مقابل. دوسرا میچ ڈالفنز اور لائنز کے درمیان کھیلا جائے گا. تمام میچ اے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں سالانہ اسپورٹس گالا میں ایبٹ آباد نے میدان مار لیا. صوبے کے 22 ڈسٹرکٹس کی طالبات نے مختلف کھیلوں میں حصہ لیا. فائنل مقابلوں میں طالبات نے مارچ پاسٹ پی ٹی بینڈ سمیت رنگا رنگ پروگرام پیش کیے. اور چترال کی وادی کیلاش میں چموز فیسٹیول اپنی تمام تر رنگینیوں کے ساتھ شروع ہو گیا. کیلاش قبیلے کے مرد، خواتین، بزرگوں اور بچوں کا رقص. ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد کیلاش پہنچ گئی.